شاطر سن چرچے جل بخت دا پاسا آئے کھڑے ہیں اسا جگ دے دھیر ستائے ہوئے کونڈے آپ دلا سائے کھڑے سکندر تو خالی نا موڑی سکندر تو خالی انا موڑی بن جگ دا سا اے کھڑے ہیں دل نور اقبال بلند واوی اج بھرنے کا سا اے کھڑے ہیں میں تیرا منتظر ہاں ارشد بھائی مدا میں کروں اطلاع کی رسیدا غلام میں کروں میں تیرا منتظر ہاں مدا میں کروں بہت مہربانی اللہ پاک سے سج سلامت کرے بلبل دیکھے فنکشن دے ریاڑے ذرا آواز تھکا ہوا ہے سج سلامت کرے بلبل دیکھے سج سلامت کرے بلبل دیکھے کتنے بے خوف ہیں شہر شام میں کروں وزیر کشالہ سنگھ ساکر بھائی کتنے بے خوف ہیں شہر شام میں کروں اطلاع نہیں رسیدہ غلام میں کروں میں تیرا منتظر ہاں مدا میں کروں مفلسی ہر ہائے تے پاہے لڑے مفلسی ہر ہائے تے پاہے لڑے مفلسی ہن حویلی تے پارے نڈے صاحب کہہ رہے مفلسی نے پوچھا اس سے کیوں تھک چکے ہیں اساں احترام نے کنو تھک چکے ہیں اساں احترام نے کنو مفلسی ہن حویلی مفلسی ہر ہرے لیتے پارے نڈے مفلسی ہر ہرے لیتے پارے نڈے تھک چکے ہیں اساں احترام میں کنو وقت دی کلا تے ہاتھ قلم تھے تخادم خدا جی چھڑائے ہاتھ قلم تھے تخادم خدا جی چھڑائے ہاتھ قلم تھے تخادم خدا جی چھڑائے باقر بھائی جی حضوری کنوں ست سلام ہاتھ قلم تھے تخادم خدا جی چھڑائے ہاتھ قلم تھے تخادم خدا جی چھڑائے ہاتھ قلم تے تخادم خدا جی چھڑے
جی حضوری کنو ست سلام کنو جی حضوری کنو ست سلام کنو اطلاع نہیں رسیدہ غلام کنو میں تڑا منتظر ہاں مدام کنو